अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हो आप सब? आई होप सो गाइस यू ऑल आर डूइंग एब्सोल्युटली ग्रेट एंड फाइन. सो वी आर बैक अगेन विद अ न्यू रिएक्शन वीडियो एंड आज की वीडियो का टाइटल है बहुत अमेजिंग वीडियो होने वाली है गाइस. आज की वीडियो होने वाली है अ साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन ऑफ बुराक एंड वाक़या मिराज. सॉरी, बुराक और वाक़या मिराज. आप सभी को पता ही है इसके बीच में साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन क्या है, साइंस क्या कहती है भाई इसके ऊपर. तो ये वीडियो देखते हैं. हंसी टीवी की वीडियो होने वाली है, अमेजिंग वीडियो होगी. एक हमने वीडियो ऐसे ही बनाई थी, कुछ वो भी उसमें कुछ साइंटिफिक फैक्ट्स थे, तो वो वीडियो आपने देखी, बहुत प्यार करा. होप सो इस वीडियो को भी आप देखोगे और उतना ही प्यार करोगे. सो इसको प्ले करते हैं भाई और फिर करते हैं बाकी बातें डिस्कस. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीब शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी. बुराक. हम सभी लोग जानते हैं कि बुराक एक ऐसी सवारी थी जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सफ़र मिराज के लिए अता की गई थी. यस. इस पर सवार होकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम आसमानी दरवाज़ों को अबूर करते हुए अल्लाह ताला के अर्श तक पहुँचे. आपने जन्नत और जहन्नुम का मुशाहिदा किया और यरूशलेम में अंबिया कराम को नमाज भी पढ़ाई. ये सवारी यानी बुराक मस्जिदुल हराम से मस्जिद अक्सा तक और फिर वहाँ से 7 आसमानों तक स्पीड ऑफ लाइट से सफ़र करते हुए अल्लाह ताला के अर्श तक पहुँची. सोचो कितनी स्पीड. वाक़या मिराज अल्लाह ताला का एक मौजज़ा है. जिस तरह से हर मौजज़े को समझना और साबित करना इंसानी अकल के लिए मुमकिन नहीं है, इसी तरह से मिराज के सफ़र और बुराक को मुकम्मल तौर पर समझना आज भी इंसानों के लिए नामुमकिन है. और इन मौजज़ात की मिसालें हमें तारीख में और भी कई अंबिया कराम से मिलती हैं. हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के हाथ में लोहे का नरम हो जाना, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को जिन्नात और हवाओं पर कंट्रोल होना, ईसा अलैहिस्सलाम का मुर्दों को जिंदा करना, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का आग से बच जाना, ये सब अल्लाह ताला के मौजज़ात हैं जिनकी कोई साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन मौजूद नहीं है. और इनको मौजज़ात कहा ही इसलिए जाता है क्योंकि आम इंसान इस तरह के काम करने के बारे में सोच भी नहीं सकता. आइंस्टाइन, जिसे इस सदी का सबसे बड़ा साइंसदान माना जाता है, इसने अपनी थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी के जरिए पूरी कायनात के निज़ाम को किसी हद तक समझने के बाद साइंस को मुकम्मल तौर पर बदल दिया. इसने इस थ्योरी के अंदर बताया कि अगर कोई शख्स इस कायनात में सबसे तेज़ रफ्तार, जो कि रोशनी की रफ्तार है, अगर इसे खला में किसी तरह से हासिल कर लेता है तो इसके लिए वक्त रुक जाएगा. इसकी मिसाल आप ऐसे ले सकते हैं कि फ़र्ज़ करें कि एक कार नॉर्मल स्पीड से रोड से गुजर रही है और वो आपको नज़र आ रही है, लेकिन क्या होगा कि अगर इसे अनलिमिटेड स्पीड से आपकी आंखों के सामने गुजारा जाए तो क्या अब आप इसे देख सकेंगे? यकीनन बिल्कुल नहीं, क्योंकि उसके लिए वक्त रुक जाएगा. वक्त के इसी बर्ताव को साइंस की ज़बान में टाइम डायलेशन कहते हैं. इस साइंटिफिक टर्म का समझना सफ़र मिराज और बुराक को समझने के लिए बहुत ज़रूरी है. बर्क अरबी ज़बान में बिजली को कहते हैं, यानी रोशनी को, जो 1 सेकंड के अंदर 3 लाख किलोमीटर पर सेकंड की रफ्तार से सफ़र कर सकती है. यानी ये हमारी दुनिया के गिर्द 1 सेकंड के अंदर 7 चक्कर लगा सकती है. और बुराक का मतलब है बर्क की जमा, यानी लाइट की जमा, जिसका मतलब यह है कि इसकी रफ्तार स्पीड ऑफ लाइट से कई गुना ज़्यादा है. लिहाजा जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी स्पीड से सफ़र मिराज करने के बाद वापस तशरीफ़ लाए तो वक्त बिल्कुल नहीं गुजरा था. हत्ता कि आपका बिस्तर भी गर्म मौजूद था और कुंडी भी लगी हुई थी. इस दौरान रात का सिर्फ कुछ पहल ही गुजरा था, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कई साल का सफ़र चंद लम्हों के अंदर तय कर लिया, जिसे आज 21वीं सदी की साइंस टाइम डायलेशन की सूरत में तस्लीम करती है. लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी से मुतल्लिक लोगों के दरमियान बहुत से तोम परस्ताना ख्यालात और बिदअताना अकायद जन्म ले चुके हैं, जिनकी वजाहत बहुत ज़रूरी है. क्योंकि बुराक के मुतल्लिक हमें 4 अहादीस मुबारका में वाज़े तौर पर इसके बारे में वजाहत से बताया गया है, जिनका रेफरेंस आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है. इनके अलावा जो कुछ भी तसव्वुरात इसके बारे में मौजूद हैं वो सब के सब मनगढ़ंत और बेबुनियाद हैं. ये हदीस मुबारका की सबसे अथेंटिक और मोतबर किताबें हैं जिन पर तमाम आलम दीन इत्तफाक करते हैं. इन हदीस मुबारका से हमें पता चलता है कि इस सवारी को जन्नत से लाया गया था. इसका साइज़ घोड़े से थोड़ा छोटा और गधे से थोड़ा बड़ा था. इसके कदम इतने बड़े थे कि जहाँ तक इसकी नज़र जाती थी, यानी अनगिनत रफ्तार जिसका अंदाज़ा करना मुश्किल है. इससे पहले की वीडियो के अंदर मैंने आपसे ट्विन पैराडॉक्स एक्सप्लेन किया था, जिसमें हमने जाना था कि वक्त खला में 2 मुख्तलिफ लोगों के लिए अलग अलग बर्ताव करता है. यानी अगर कोई शख्स खला में मौजूद है और बिजली किसी तेज़ रफ्तार से हरकत कर रहा है तो उसके लिए वक्त रुक जाएगा, जबकि ज़मीन पर मौजूद लोगों के लिए वक्त चलता रहेगा. कुरान पाक के अंदर भी वाक़या मिराज से मुतल्लिक कुछ यही बताया गया है. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़र मिराज करके वापस तशरीफ़ लाए, लेकिन दुनिया का वक्त नहीं गुजरा था. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफ़र मिराज पर जन्नत और जहन्नुम दोनों का मुशाहिदा किया, यानी जन्नती और जहन्नुमी दोनों लोगों को देखा. लेकिन यहाँ पर एक बहुत ही अहम सवाल पैदा होता है कि अभी तो क़यामत ही नहीं आई, यानी लोगों की सज़ा और जज़ा का फ़ैसला होना भी बाकी है.
تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وقت سے پہلے ان لوگوں کو جنت اور جہنم میں کیسے دیکھ لیا؟ آئنسٹائن کی اسپیشل تھیوری آف ریلیٹیوٹی کے مطابق اگر کوئی شخص روشنی کی رفتار سے مسلسل سفر کرتا ہے تو وہ وقت میں سفر بھی کر سکتا ہے، یعنی ٹائم ٹریولنگ، کیونکہ وہ ایک فریم آف ریفرنس سے ہٹ کر مختلف فریم آف ریفرنس سے حرکت کر رہا ہے۔ اس کے علاوہ حدیث مبارکہ میں یہ بتایا گیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمام آسمانی دروازوں کو عبور کرتے ہوئے، یعنی 7 آسمانوں کو پار کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے عرش تک پہنچے۔ آج سائنس ان آسمانی دروازوں کے لیے وارم ہول یا بلیک ہول کی اصطلاح پیش کرتی ہے، جس کے بارے میں آج ہر شخص جانتا ہے، لیکن یاد رہے کہ یہ باتیں 1400 سال پہلے عرب کے صحرا کے اندر اللہ کے پیغمبر نے اپنی امت کو سمجھائیں۔ اس دور کے اندر میئرمنٹ کے لیے نہ تو کوئی آلات تھے اور نہ ہی کوئی اسکیل کے سٹینڈرڈز تھے، لہٰذا اگر اس وقت کسی چیز کے سائز کے بارے میں بتانا ہوتا تو کسی دوسرے جانور یا چیز کے ساتھ اس کا موازنہ بتایا جاتا۔ اسی لیے براق کے سائز کو سمجھنے کے لیے انسانوں کو گھوڑے سے تھوڑا چھوٹا اور گدھے سے تھوڑے بڑے کی اصطلاح استعمال کی گئی ہے۔ اور سب سے حیرت کی بات یہ ہے جو اس سواری کے بارے میں مشہور ہے کہ اس کے 2 پر تھے، یہ بالکل جھوٹ ہے اور نہ ہی اس کا حدیث مبارکہ میں کوئی ذکر موجود ہے۔ دراصل اس طرح کی اصطلاحیں ہندو مذہب کے اندر ان کے خداؤں کے اندر موجود ہیں، جنہیں اسلامی روایات میں بھی من گڑت طریقے سے شامل کر دیا گیا ہے۔ اور اس کے بارے میں اگر آپ چاہیں تو خود وکی اسلام پیج پر جا کر خود سے اسے پڑھ سکتے ہیں، وہاں یہ تمام وضاحت موجود ہے۔ اور سب سے بڑی بات جو اس کو ان لاجیکل بناتی ہے وہ یہ ہے کہ اگر براق کے واقعی 2 پر موجود تھے تو پھر ہماری زمین کے ٹروپوسفیئر کے اوپر کوئی ہوا ہی موجود نہیں ہے، سو بنا ہوا کے یہ پر بھلا کس کام کے ہیں؟ کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ پروں کو اڑنے کے لیے ہوا کی ضرورت ہوتی ہے، جیسا کہ ہوائی جہاز کے پر کام کرتے ہیں۔ سو پروں کی اصطلاح براق کے بارے میں استعمال کرنا اپنے آپ میں ہی ایک ان لاجیکل سوال ہے۔ اس کے علاوہ حدیث مبارکہ سے ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ یہ جانور بہت زیادہ خوبصورت تھا، سو اس کی خوبصورتی کی وضاحت کرنے کے لیے چند جاہل لوگوں نے اس کے چہرے کو ایک خوبصورت لڑکی کے چہرے سے منسوب کر دیا، یعنی ان کے مطابق اس جانور کا چہرہ ایک خوبصورت لڑکی کی طرح تھا۔ یہ سوچ ان لوگوں کی گھٹیا ذہنیت کی عکاسی کرتی ہے، کیونکہ ان لوگوں کے سامنے جب بھی خوبصورتی کا نام لیا جائے تو ان کے دماغ میں صرف عورت کا ہی خیال آتا ہے، جبکہ ایسا در حقیقت کچھ بھی نہیں ہے۔ واقعہ معراج کو آج سے تقریباً 1400 سال پہلے سننے کے بعد بڑے بڑے مسلمانوں کے ایمان ڈگمگا گئے تھے، اور وہ یہ سوچ رہے تھے کہ مکہ سے یروشلم تک کا سفر جو کئی مہینوں کا سفر ہے اور پھر 7 آسمانوں کی سیر کرنے کے بعد رات کے ایک پہل کے اندر زمین پر واپس آ جانا ان کی سوچ کے لیے ناممکن بات تھی، لیکن یہ اللہ تعالیٰ کا معجزہ تھا اور لوگوں کے لیے نشانی تھی، جسے اس نے اپنے نبی کے ذریعے لوگوں تک پہنچایا تاکہ ان نشانیوں کو دیکھنے کے بعد ان کے ایمان مضبوط ہو جائیں۔ اس دور کے اندر لوگ تھیوری آف ریلیٹیوٹی، بلیک ہول، ٹائم ٹریولنگ اور ٹائم ڈائلیشن جیسے کانسیپٹ کے بارے میں کچھ نہیں جانتے تھے، لیکن آج یہ تمام کی تمام چیزیں ایک سائنٹیفک ریسرچ کی صورت میں ہماری آنکھوں کے سامنے موجود ہیں، جنہیں دیکھنے کے بعد ہمارا ایمان یقیناً مضبوط ہو جانا چاہیے، جیسا کہ کئی غیر مسلم اس پر ریسرچ کرنے کے بعد اسلام قبول کر چکے ہیں۔ لیکن آج بھی انسان خلائی تحقیق میں اتنا آگے نہیں بڑھا کہ ہر سوال کا جواب سائنسی بنیادوں پر دے سکے۔ مثال کے طور پر تھیوری آف ریلیٹیوٹی کے مطابق اگر کوئی شخص روشنی کی رفتار سے سفر کرتا ہے تو اس کا جسم ماس لیس ہو جاتا ہے اور اسے انفینٹ انرجی کی ضرورت ہوتی ہے، جو بظاہر انسانوں کے لیے ناممکن ہے لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات کے لیے نہیں، اور وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ لیکن مجھے یقین ہے کہ آنے والے وقتوں میں بہت جلدی اس کی بھی وضاحت ہم انسان سائنسی بنیادوں پر بھی کرنے والے ہیں، اور وہ یقیناً انہی باتوں کو سچ ثابت کریں گی جو اللہ کے رسول نے 1400 سال پہلے بیان کی تھیں۔ بے شک اللہ تعالیٰ لوگوں پر اپنی نشانیاں ظاہر کرتا ہے تاکہ لوگوں کو اپنے بنانے والے خالق کی موجودگی پر ایمان اور کامل بھروسہ ہو جائے۔ سو گائز یہ تھی ویڈیو، اور Yes. بھائی مطلب کہ کبھی کبھی ایسا لگتا ہے کہ یار سچی میں ایسی چیزیں ہو سکتی ہیں کیونکہ سائنس بھی ان چیزوں سے ریلیٹ کرتا ہے، مطلب کہ نا میں یہ سوچا کہ جس دن سائنس اس کو پروف کرے گی بھائی کہ یہ چیز تھی ایسی تھی، بھائی اس دن کیا ہوگا، مطلب ہڑکم سی مچے گی، اور مطلب بھائی ہے نا، اور دوسری بات یہ کہ خدا کا سفر جو ان امیجنڈ ہے اس کو کچھ پلوں میں پار کرایا، وہاں پہ جا کے آئے، پر ہم اس کو نکار نہیں سکتے کیونکہ خدا کا معجزہ ہے یہ، جو رب پہ بھائی وشواس رکھتا ہے، جس کو یقین ہے اس کے لیے تو بھائی یہ چیز ہے۔ بٹ بھائی مطلب نا کبھی کبھی ہوش بھی اڑتے ہیں کہ نہیں یار کیا کیا چیزیں ہیں، کیسے ہیں، جو بھی ہے، تو یہ تو کیا ہی کہہ سکتے، کچھ نہیں کہہ سکتے، بس ایک وشواس کر سکتے ہیں ہم سارے کے سارے اس چیز پہ، اپنے خدا پہ وشواس کر سکتے ہیں۔ تو باقی یہ تھا، اور سائنٹیفک تو آپ کو یہی بتایا کہ کیا کیا چیزیں ہیں، ٹائم ڈائلیشن وغیرہ جو آج کل کے زمانے میں اس ٹائم نہیں تھی، اور باقی کچھ نہیں، اب جس دن پروف ہوگا اس دن باقی چیزیں پتہ لگیں گی جو بھی رہے گی۔ اور براق سے ریلیٹڈ سے جو لوگوں نے من گھڑت
وہ بنائی تھی کیسے دکھتا ہے کسی نے نہیں دیکھا ہے بھائی. وہ اس ٹائم پہ صرف پروفٹ محمد کے علاوہ تو وہ کسی کو ایکسپلین کر بھی نہیں سکتے اور کوئی بتا بھی نہیں سکتا کہ وہ کیسا ہے. بس تھوڑا بہت وہ بتا سکتے ہیں کہ ایسا ہے کہ گدھے سے بڑا اور گھوڑے سے چھوٹا سائز, ایسی ایسی چیزیں, اور بہت زیادہ خوبصورت تھا. سو باقی تو یہ تھی آپ کی کیا ہے رائے, ضرور کمنٹس میں بتانا گائز. تھینک یو سو مچ فار واچنگ دا ویڈیو. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.